کشف سے حکومت پاکستان نے لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا ہے اور اشیاء خرد و نوش کے علاوہ تمام دکانوں کو بند کر دیا گیا ہے اور ہوٹلز بھی بند کر دیے گئے ہیں اور دفعہ 144 بھی کا نفاذ بھی کیا گیا ہے کہ جس میں چار سے زائد اشخاص کا اکٹھا ہونا اس پر بھی پابندی کر دی گئی ہے۔ موٹر سائیکل پہ دو بندے بھی سوار نہیں ہو سکتے، ایک گاڑی میں ایک آدمی کے علاوہ دوسرا بھی سوار نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ احتیاطی تدابیر کے حوالے سے ہیں، اپنے گلوز کے بغیر فیس سیفٹی کے حوالے سے باہر نہ نکلیں، اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ یہ وبائی مرض ہے، پوری دنیا میں اس نے پوری دنیا کو اس نے ہلا کے رکھ دیا ہے۔ لیکن عجیب بات ہے کہ ہمارے گجرخان کے باسی جو دور نشان حیدر کے لوگ ہیں، ان کو نہ جانے کیا ہو گیا ہے کہ یہ ان کو کوئی فکر نہیں ہے، کوئی فاقہ نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے۔ اسی مرضی کے ساتھ جیسے ایک ہفتہ پہلے، 15 دن یا 20 دن پہلے جیسے زندگی گزارتے تھے، ایسے ہی یہ زندگی گزار رہے ہیں۔ جبکہ سوشل میڈیا میں بھی بارہا لوگوں کو سمجھایا جا رہا ہے کہ آپ خدا را احتیاط کریں۔ یہ جب پورے خاندان کو، پورے تمام گھر والوں کو جب مار دو گے، جن کا جنازہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہوگا، فاتحہ کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، دفنانے والا کوئی نہیں ہوگا، تو اس وقت آپ کو عقل آئے گی، نہ جانے ان کو کب عقل آئے گی۔ یہ تمام گاڑیاں بھی چل رہی ہیں، اس کے بعد رکشے بھی چل رہے ہیں، موٹر سائیکل کے اوپر بھی دو تین سوار بندے بھی سوار ہو رہے ہیں، اور دیکھنے میں آیا ہے کہ چار پانچ چھ جو اشخاص ہیں وہ اکٹھے کھڑے ہیں اور آپس میں گپ شپ کر رہے ہیں، اور انہوں نے کوئی سیفٹی کے احتیاطی جو تدابیر ہیں ان کا بھی انہوں نے نفاذ نہیں کیا ہوا ہے۔ تو لگتا یہی ہے کہ یہ لاک ڈاؤن کسی بڑے نقصان کا بھی پیش خیمہ ہو سکتا ہے، یہ لاک ڈاؤن پہ عمل نہ کرنا، یا یہ فوج کو طلب کرنا چاہتے ہیں۔ شاید ہم لوگ تب سدھریں گے جب ہمارے سروں کے اوپر کوئی ڈنڈا مار ہوگی، جب ہمیں مار مار کے گھروں میں بھیجا جائے گا، تو شاید ہمیں اس وقت سمجھ آئے، اس سے پہلے ہمیں سمجھ نہیں آتی۔